महकमा मौसमियात जो पाकिस्तान का एक बड़ा सेंसिटिव इदारा है, इस्लामाबाद में जदीद किस्म का रडार लगा हुआ है। इसकी रेंज होती है वो 400 किलोमीटर होती है। इसको हमने 650 ऑब्जर्वेशनल नेटवर्क बनाना है। वर्ल्ड बैंक के प्रोजेक्ट में हमारा दूसरा रडार गवादर में लगेगा। हमारे जो है गल्फ रीजन है वो भी सेफ हो जाएगा और उसकी भी हम बर वक्त इतला दे दिया करेंगे। काफी अच्छी बारिशें नजर आ रही हैं, यानी फरवरी और मार्च। अब पिछले 2 साल से आप देखें तो कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा में उतनी बारिश नहीं हुई जितनी बलूचिस्तान और सिंध में हुई है। छोटी सी मूवमेंट भी होती है, इवन कोई आपका एक्सप्लोजन होता है ना तो वो भी उसकी मेजरमेंट हो जाती है। जलजलों से बचा जा सकता है हम अगर बर वक्त बिल्डिंग कोड्स अप्लाई करके अपनी बिल्डिंग्स को महफूज कर लें। देखें जी, पाकिस्तान में 4700 लोकेशंस को हमने आइडेंटिफाई किया है कि वहाँ पे आपको वो प्रॉपर वेदर बताएगी। ऐप लेके आए, किसी भी आप लोकेशन पे चले जाएंगे तो उस लोकेशन का वो वेदर ऑटोमेटिकली आपको बताएगा। छोटे छोटे देहात भी हमने उसमें शामिल किए हुए हैं। मेट ऑफिस या महकमा मौसमियात जो पाकिस्तान का एक बड़ा आप कह लें कि सेंसिटिव इदारा है। काफ़ी सेंसिटिव किस्म की मालूमात होती हैं जो बाज़ का हमें किसी और के साथ शेयर नहीं करनी होती। तो यहाँ पे तकरीबन आप कह लें कि जी अब इसमें काफ़ी जिद्दत पसंदी आ गई है। फोरकास्ट आप देखते होंगे हमारी उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट है। यानी मैं नहीं कहता कि जी मैं 100% करेक्ट हूँ, लेकिन चूंकि ये सारे सिस्टम जो होते हैं ट्रांसबाउंड्री होते हैं, हमारे लोग बड़े मेहनती हैं, डेडिकेटेड टू देयर ड्यूटीज हैं और मेहनत करते हैं। और बाकी इंस्ट्रूमेंट्स जो है ना वो हमारे पास अभी काफ़ी आप देख लें कि इस्लामाबाद में जदीद किस्म का रडार लगा हुआ है। इसकी रेंज होती है वो 400 किलोमीटर होती है और उसमें जो भी वेदर एक्टिविटी होती है उसकी हम पूरी मूवमेंट देख के अर्ली वार्निंग सिस्टम जो है वो अपना इशू कर देते हैं। कराची में भी नया रडार लगा हुआ है, उसमें जो भी समुंदर के ऊपर एक्टिविटी या लैंड के ऊपर एक्टिविटी होती है वो भी इंशाल्लाह वो देख के तो पर वक्त यानी हमारे जितने डिपार्टमेंट्स हैं इसके रिलेटेड उनको इतला दे दी जाती है। उसके अलावा भी हमारे पास पहले होता था कि जी पुराने इंस्ट्रूमेंट्स जो होते थे, थर्मामीटर है या जो कुछ भी है, रेन गेज है, जिद्दत उनमें भी पैदा की गई है। यानी ऑटोमेटिक वेदर स्टेशंस की तरफ हम ज़्यादा चले गए हैं कि जी जितने सिस्टम भी हैं ऑटोमेटिकली आपको हर चीज़ जो है वेदर की टेम्परेचर, प्रेशर, प्रेसिपिटेशंस। पहले होता था कि हमारा बंदा 1 घंटे के बाद रीडिंग लेता था। अब ऑटोमेटिक वेदर स्टेशंस के थ्रू जो है वो हम 5-5 मिनट का दौरानिया रखते हैं और 5 मिनट के बाद वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है और वो हमें पता चलता रहता है कि जी 5 मिनट में भी क्या चेंज आई है। जैसे एविएशन मेट्रोलॉजी है या हमारे एयरपोर्ट्स पे ऑफिसेज हैं ताकि जहाज को बिल्कुल ठीक इतला दी जा सके। आपने देखा होगा एयर सेफ्टी के हिसाब से हम बड़े महफूज हैं, कभी हमारी इतला ऐसी नहीं हुई कि जी उस वजह से कुछ किसी जहाज के साथ हो जाए। वहाँ पे भी हम थंडरस्टॉर्म की वार्निंग, गस्टी विंड की वार्निंग, प्योर विजिबिलिटी की वार्निंग टाइमली दे देते हैं कि जी हमारी एविएशन जो है वो सेफ रहे। नए रडार आ रहे हैं हमारे पास, मुल्तान में लग रहा है रडार, सखर में लगेगा और हमारा वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा हम अपना नेटवर्क जो है ऑब्जर्वेशनल ऑटोमेटिक तो वो काफ़ी ज़्यादा कर रहे हैं। इसको हमने 650 ऑब्जर्वेशनल नेटवर्क बनाना है तो इससे और भी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हो जाएगी अगले 3-4 सालों में। पिछले साल 22 में फ्लड आया था, उसकी भी हमने पहले इतलात यानी सीजनल फोरकास्ट में दे दी थी कि इस साल सैलाब आने के चांसेस हैं ज़्यादा। इस साल का हमने कम बारिशें थी तो इतना इम्कान नहीं जाहिर किया था 2023 के मानसून सीजन में। 3 महीने की जो अगली फोरकास्ट आ रही है, जनवरी में शायद इतनी ज्यादा ना बारिश हो, लेकिन अगले 3 महीने जो है वो अगर उनको कम्युलेटिव करके लिया जाए तो वो काफी अच्छी बारिशें नजर आ रही हैं, यानी फरवरी और मार्च में। पहले आप एक खास लिमिट तक 3 या 4 डिग्री शिद्दत का जलजला तैयार करते थे या इससे ऊपर का, तो अब हमने इसको वो और ज्यादा जदीद बना दिया है कि जी अब छोटी सी मूवमेंट भी होती है, इवन कोई आपका एक्सप्लोजन होता है ना तो वो भी उसकी मेजरमेंट हो जाती है इंस्ट्रूमेंट्स के। और इस नेटवर्क को हमने बढ़ाया है। पहले हमारे पास 2 सेंटर होते थे, क्वेटा और पेशावर,
اب ہم اس کو تقریباً 10 تک ہے، لیکن اس سے بھی ہم زیادہ کر رہے ہیں. اب ہمیں نئی لوکیشنز مل گئی ہیں کہ جی کہاں کہاں پہ چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز ہیں. بالکل چھوٹی نوعیت کا زلزلہ جو ہے نا وہ بھی میئر کیا جا سکتا ہے. دنیا میں کہیں نہیں ہے کہ جی اس کی ایگزیکٹ فورکاسٹ کی جا سکے، لیکن اسٹیٹسٹیکلی ہم بتا سکتے ہیں کہ جی یہاں پہ کتنے عرصے کے بعد کس شدت کا زلزلہ آ سکتا ہے. دیکھیں اگر ڈیٹا دیکھا جائے تو ایک 1905 میں زلزلہ آیا تھا اور ایک 2005 میں زلزلہ آیا تھا. 1905 والا زلزلہ جو تھا وہ تقریباً اس کا مرکز تھا انڈیا میں، لوکیشن ہے کانگڑا اسٹیٹ تھی پنجاب کی، اس میں تھا. وہ پھر اسی طرح وہ فالٹ لائن سے ویسٹ کی طرف موو کیا اور اس کا اگلا جو سینٹر تھا وہ کشمیر یا بالا کوٹ کے علاقہ تھا. اب اس کا ہم ٹرینڈ اگر دیکھیں تو وہ ویسٹ ورلڈ جو ہے موو کر رہا ہے، اور اگلا زلزلہ جو ہے اگلے 100 سال کے بعد فرض کریں کہ جی وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی یا ازیوم کیا جا سکتا ہے کہ جی وہ اس کا سینٹر جو ہے وہ تقریباً آپ کے ناردرن پارٹس وہاں پہ ہو سکتا ہے. لیکن زلزلوں سے بچا جا سکتا ہے ہم اگر بر وقت بلڈنگ کوڈز جو ہے اپلائی کر کے اپنی بلڈنگز کو محفوظ کر لیں. جاپان میں زلزلے تو نہیں روکے جا سکتے، نہ ان کو کم کیا جا سکتا ہے، لیکن انہوں نے اپنے بلڈنگ کوڈز اپلائی کر کے اپنی ہائی رائز بلڈنگز کو اس طرح بنایا ہے کہ جی وہ محفوظ ہیں اب بڑی شدت کے زلزلے سے بھی. جیکا نے ہمیں ریڈار لگا کے دیے ہیں، یا نارا لئی کا پروجیکٹ جو تھا نا وہ لگا کے دیا تھا. لائٹنگ ڈیٹیکٹرز اسٹیشنز ہمیں دیے، یہ چائنا نے دیے ہیں. تقریباً 25 اسٹیشنز ہمارے پاس ہیں، جن میں سے کچھ انسٹال ہو کے اب انشاءاللہ ہم کچھ دنوں کے بعد ایک لوپ بنا لیں گے پورے پاکستان میں، اور وہ ہمیں پتہ چلتا رہے گا. اور اس سے یہ ہے کہ جی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جی کہاں پہ گرج چمک ہے. گرج چمک کے ساتھ جو ہوتا ہے وہ تیز ہوا بھی ہوتی ہے، پھر اس کے ساتھ اگر زیادہ بارش بھی ہوتی ہے. اصل میں ہم نے اپنے ارلی وارننگ سسٹم کو امپروو کرنا ہے. دیکھیں سمندر کے لیے بھی ہمارے پاس جو کراچی کا ریڈار ہے وہ ہمیں اس قسم کی اطلاعات دے دیتا ہے. یہ جون کے مہینے میں جو بیپر جو ایک سائیکلونک سٹارم بنا تھا اس کی ہمیں کراچی ریڈار جو ہے وہ بڑی اطلاعات دیتا رہا. جب اس کی رینج میں 450 کلومیٹر کے اندر آ گیا تھا تو پھر ہم الرٹ تو ہم نے پہلے بھی کر دیا تھا، 5 جون کو کیا، پھر 6 جون کو جب ایک پراپر اس کی شیپ بن گئی، 6-7 دن ہمیں اس ریڈار کی بڑی سپورٹ ملی تھی. اس کے علاوہ ورلڈ بینک کے پروجیکٹ میں ہمارا دوسرا ریڈار گوادر میں لگے گا، وہ بھی اسی کیپیسٹی کا ہوگا. تو وہ انشاءاللہ ہمارا جو آپ کہہ لیں کہ یہ مڈل ایسٹ کی طرف ہمارے جو ہے گلف ریجن ہے وہ بھی سیف ہو جائے گا، اور اس کی بھی ہم بر وقت اطلاع دے دیا کریں گے. ہمارا کام ہوتا ہے اطلاع دینا، ہمارے پاس دوسری چیز ایسی نہیں ہوتی کہ جی ہم ان کو بون کر سکیں. فلڈنگ بھی جو ہے نا وہ مختلف اس کے بن گئے. پہلے کسی وقت میں ہم ریورائن فلڈنگ کو ہم صرف فلڈنگ کہتے تھے، اب اربن فلڈنگ ہے. شہر آپ کے اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں، تھوڑی سی بارش ہو جاتی ہے شہر میں پانی کنٹرول نہیں ہوتا. اربن فلڈنگ بھی ایک بہت بڑا ایشو بن گیا ہے. پھر اس کے بعد فلیش فلڈنگ ہے. ہمارے پہاڑی علاقوں میں جو ہوتا ہے جب بارش ہوئی ایک دم پانی آ جاتا ہے، آپ کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملتا. تو اس کے لیے ہم بارش کی تو اطلاع دے دیتے ہیں، لیکن اب بر وقت پہنچ بھی جاتی ہے اطلاع. یہاں پہ تھوڑا سا صرف آ جاتا ہے کہ جی آپس میں کوارڈینیشن جو ہوتی ہے نا وہ شاید اتنی زیادہ نہ ہو. لیکن ہمارے این ڈی ایم اے، پی ڈی ایم اے وہ بڑے ایکٹیو محکمے ہیں آج کل نا. آپ دیکھیں کلائمیٹ چینج کے ساتھ ہمارے ایگرو میٹرولوجیکل زون بھی تبدیل ہو رہے ہیں. یعنی جہاں پہ پہلے ہم کہتے تھے کہ جی چاول کی فصل ہوتی ہے، وہاں پہ اب بارشیں کم ہیں تو وہ چاول کی فصل دوسرے علاقوں میں. اب پچھلے 2 سال سے آپ دیکھیں تو کشمیر اور خیبر پختونخوا میں اتنی بارش نہیں ہوئی جتنی بلوچستان اور سندھ میں ہوئی ہے. یہ اس طرح کلائمیٹک زون بھی تھوڑے سے تبدیل ہو رہے ہیں. لیکن اس میں یہ ہے کہ جی ابھی ہم نے زراعت کے حوالے سے ایک پروجیکٹ شروع کیا، امپیکٹ بیسڈ فورکاسٹ. امپیکٹ بیسڈ فورکاسٹ کا مطلب یہ ہے کہ جی ہم بتاتے ہیں کہ جی یہ بارش جو ہے فصل کے لیے کتنی مفید ہوگی. پٹوار میں آپ کا انحصار ہی صرف بارش پہ ہے، تو ہم بتاتے ہیں کہ یہ بارش جو ہے وہ آپ کو کتنا، چنے کو کتنا فائدہ دے جائے گی، گندم اگر برانی ہے تو اس کو کتنا ہے، مونگ پھلی کو کتنا. یہ ہمارے ایک زون ہم نے بنائے ہوئے ہیں، اس کو آہستہ آہستہ ہم پورے پاکستان میں انشاءاللہ لے کے جا رہے ہیں. دیکھیں جی پاکستان میں ہماری فورکاسٹ ہے وہ 4700 لوکیشنز کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ وہاں پہ آپ کو وہ پراپر ویدر بتائے گی.
کہ جی اس وقت یہاں پہ بارش کیا ہے، اگلے 7 دن میں کیا ویدر ہو رہا ہے، اگلے 7 دن میں ونڈ ٹرینڈ کیا ہوگا، 7 دن کا موسم کیسا ہوگا. تو ہم ایپ لے کے آئیں اور اس سے لوگوں کو جو ہے ایون کہ لوکیشن، کسی بھی آپ لوکیشن پہ چلے جائیں گے تو اس لوکیشن کا وہ ویدر آٹومیٹیکلی آپ کو بتائے گا کہ جی اس جگہ پہ کیا ہے. چھوٹے چھوٹے دیہات بھی ہم نے اس میں شامل کیے ہوئے ہیں، اور کسانوں کے لیے اس کا ہم نے ان کی زبانوں میں بھی ترجمہ کیا ہے کہ سندھی، بلوچی، پشتو اور پنجابی، تو تاکہ لوگ جو ہے وہ اب ہمارے کسان بھائی ہماری اپنی زبان سمجھ سکیں. تو اس کا کافی فائدہ انشاءاللہ ہوگا. لوگ پہلے تو ہم یاہو یا گوگل کو کہتے ہیں، تو جب ہمارا اپنا ویدر ہم ریئل ٹائم ڈیٹے کے حساب سے دے رہے ہوں گے تو وہ وہی ہوگا کہ جی جو کچھ ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ اس سے بھی کافی امپرومنٹ آئے گی.